मेरी बीवी सदफ गीले कपड़ों में ठंडे फर्श पर सो रही थी और सर्दी से बुरी तरह कांप रही थी। मैं अचानक बैरून मुल्क से घर वापस आया था ताकि उसे सरप्राइज़ दूं, मगर उसे इस हाल में देखकर मेरा दिल कांप गया। मैंने उसे उठाकर कमरे में लाया, लेकिन जब मेरी नज़र उसके पेट पर पड़ी तो मेरा दिमाग ही घूम गया। वह हामिला थी, जबकि मैंने तो उसे हाथ तक नहीं लगाया था। मैंने उसे झंझोड़ कर पूछा, बता, तेरे पेट में किसका गुनाह पल रहा है? वो कांपती हुई मेरी तरफ पीछे की तरफ इशारा करने लगी। जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा, मेरा दिल धड़कना भूल गया, क्योंकि मेरा नाम तनवीर है। मेरा एक ही बड़ा भाई था जो शादी के बाद माँ से अलग हो गया था। उसकी बीवी ने उसे इस कदर अपने काबू में कर लिया था कि वो साल में एक बार भी माँ से मिलने नहीं आता था। माँ अपने बेटे को याद करके रातों को रोती थी और मुझे कहती, तनवीर, अल्लाह ना करे तुझे भी कोई ऐसी बीवी मिले जो तुझे मुझसे दूर कर दे। मैं छोटा सा था, मगर माँ की आंखों में वो वीरानी देखकर मेरे दिल पर गहरा असर हुआ। मैंने उसी वक्त दिल में गिरह बांध ली थी कि मैं कभी अपनी माँ को इस तरह तनहा नहीं छोड़ूंगा, चाहे मुझे अपनी ख्वाहिशें ही क्यों ना कुर्बान करनी पड़े। जब मेरी उम्र शादी के काबिल हुई तो माँ ने कई रिश्ते देखे, मगर हर बार कोई ना कोई कमी निकाल देती। कहीं लड़की का रंग सांवला था, कहीं घर वाले ज़्यादा बोलने वाले थे। आखिरकार एक रिश्तेदार खातून के ज़रिए माँ ने मेरा रिश्ता सदफ से तय किया। सदफ अपनी बहनों में सबसे बड़ी और खूबसूरत थी। आंखें झील जैसी गहरी और मुस्कुराहट में अजीब सी मासूमियत थी, मगर उसका ताल्लुक एक गरीब घराने से था। उसके वालिद एक छोटी सी दुकान चलाते थे और बामुश्किल घर का खर्च पूरा करते थे। रिश्ते वाली खातून ने झिझकते हुए कहा कि लड़की वाले जहेज नहीं दे सकेंगे, और मैंने भी उनकी इज्जत रखने के लिए फ़ौरन कह दिया कि मुझे जहेज नहीं चाहिए, मैं खुद कमाकर सब बना लूँगा। माँ ने पहले थोड़ा एतराज़ किया, कहा कि लोग क्या कहेंगे कि बेटा खाली हाथ बीवी लेकर आया है, मगर मैंने समझाया, अम्मी, मुझे लड़की चाहिए, उसका सामान नहीं। आखिर माँ मान गई। शादी बहुत सादगी से हुई, ना कोई बड़ा हाल, ना फजूल खर्ची, बस घर के सहन में हल्की सी सजावट और चंद रिश्तेदार। रुखसती के वक्त सदफ के वालिद मेरे गले लग कर रो पड़े। बेटा, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, गुर्बत की वजह से अपनी बेटी को कुछ नहीं दे सका। बस मुझ पर एहसान करना, उसे कोई तकलीफ़ ना देना, ये मेरी सबसे कीमती अमानत है। उनकी आवाज़ काँप रही थी। मैंने उन्हें सीने से लगाकर कहा, आप फ़िक्र ना करें, मैं आपको शिकायत का मौका नहीं दूँगा, ये मेरा वादा है। सदफ के आने से मेरा छोटा-सा घर रोशन हो गया। घर का सारा काम उसने अपने ज़िम्मे ले लिया और कभी थकन की शिकायत ना करती। सुबह उठती और नाश्ता बनाती, घर के सारे काम करती, और मुझे चंद ही दिनों में उससे बेपनाह मोहब्बत हो गई। रात को जब कमरे में अकेले होते तो मैं पूछता, सदफ, तुम खुश हो ना? माँ या बहन ने कुछ कहा तो नहीं? तो वो फ़ौरन सर हिला देती, नहीं तनवीर, अल्लाह का शुक्र है, सब बहुत अच्छे हैं। अम्मी जी तो मुझे अपनी बेटियों की तरह रखती हैं, मुझे तो लगता ही नहीं कि मैं ससुराल में हूँ, ये तो मेरा अपना घर लगता है। उसकी बातें सुनकर मेरा दिल इत्मीनान से भर जाता। मुझे लगता था मैं दुनिया का खुश नसीब तरीन इंसान हूँ। माँ अक्सर कहती, तनवीर, तेरी बीवी तो फरिश्ता है, देख आज घर जन्नत बना हुआ है। मैं फ़ख्र से सदफ को देखता, जो शर्म से नज़रें झुका लेती। मुझे अपने भाई पर अफसोस होता कि काश वो भी माँ की पसंद से शादी करता तो वो भी सुकून से होता। मुझे क्या मालूम था कि यही सुकून आगे चलकर एक ख़तरनाक धोखा साबित होगा। मेरी सिर्फ 2 माह की छुट्टी थी, जो पलक झपकते गुजर गई। शादी के इब्तिदाई दिन इतनी तेज़ी से गुजरे कि एहसास ही नहीं हुआ। जैसे जैसे वापसी के दिन करीब आ रहे थे, सदफ की हंसी मानद पड़ने लगी। वो जो सारा दिन चहकती रहती, अब खामोश रहने लगी। एक रात मैंने उसे अपने पास बिठाया, सदफ, क्या बात है, इतनी उदास क्यों हो? किसी ने कुछ कहा है क्या? नहीं तन्वीर, ऐसी कोई बात नहीं, बस आपके बगैर अकेले डर लगेगा। मैंने उसके बारे में उंगलियां फेरी। पगली, मैं कौन सा हमेशा के लिए जा रहा हूँ? 2 साल की तो बात है, गुजर जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा। वो बोली, 2 साल तो बहुत होते हैं तनवीर। मैंने उसे खुद से करीब किया। मैंने तुमसे वादा किया है ना कि तुम्हें मलिका बनाकर रखूंगा। अगर बाहर नहीं जाऊंगा तो तुम्हारी ख्वाहिशें कैसे पूरी करूँगी? मैंने उसे समझाया, बाहर जाऊंगा तो बहुत सा पैसा कमाऊंगा, बड़ा घर बनाएंगे, तुम्हारे लिए गाड़ी होगी, ढेरों कपड़े और ज़ेवरात लाऊंगा, ये सब तुम्हारे लिए करना चाहता हूँ। सदफ ने आंसू पोंछते हुए मुझे जाने की इजाज़त दे दी, मगर उसका दिल बोझल था। जाने से एक दिन पहले मैंने माँ के पास बैठकर अम्मी से कहा, अम्मी, मैं हर महीने आपका और सदफ का अलग से खर्चा भेजूंगा आपके अकाउंट में। मुझे तेरी बीवी का तुझसे ज़्यादा ख्याल है, माँ कहती है। माँ के ये अल्फाज मेरे लिए ठंडी हवा का झोंका बन गए।
میں نے پھر بھی کہا امی میں جانتا ہوں لیکن وہ یہاں کی نہیں ہے اور آپ کو معلوم ہے وہ اپنے والد کی بہت لاڈلی ہے، میں نہیں چاہتا اسے یہاں کوئی کمی محسوس ہو۔ ماں مسکرا کر بولی تو بالکل فکر نہ کر تنویر، وہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، میں اسے پھولوں کی طرح رکھوں گی، تو بس اپنے کام پر دھیان دے اور جلدی واپس آ جا۔ ایئرپورٹ پر صدف مجھ سے لپٹ کر بہت روئی۔ دبئی پہنچ کر میں دوبارہ کام میں مصروف ہو گیا مگر دل میرا پاکستان میں ہی اٹکا رہا۔ دن بھر کی مشقت کے بعد رات کو جب کمرے میں اکیلا ہوتا تو صدف کی یاد دل کو بے چین کر دیتی۔ میں ہر روز صدف اور ماں دونوں سے بات کرتا تھا، ہر مہینے باقاعدگی سے 2 حصوں میں پیسے بھیجتا، ایک ماں اور بہن کے خرچ کے لیے، دوسرا خاص صدف کے لیے تاکہ وہ اپنی مرضی سے خریداری کر سکے۔ میں پوچھتا امی صدف کا کیا حال ہے، آپ اس کا خیال رکھتی ہیں نا، اسے کسی چیز کی کمی تو نہیں؟ ماں ہنس کر جواب دیتی وہ تو میری بیٹی ہے، بیٹی سے بڑھ کر ہے، سارا دن میرے پیروں پر ہاتھ رکھتی ہے، اپنے سارے کام خود کرتی ہے، ایسی بہو نصیب والوں کو ہی ملتی ہے۔ میں یہ سن کر خوش ہو جاتا، مجھے لگتا میں نے صدف کو چن کر زندگی کا سب سے بہترین فیصلہ کیا تھا۔ میں مزید محنت سے کام کرنے لگا، کبھی رات کو اضافی شفٹ لگا لیتا، کبھی چھٹی کے دن بھی کام پر چلا جاتا، صرف اس لیے کہ زیادہ پیسے جمع ہو سکیں۔ میں نے ماں سے کہا امی بہن کی شادی کے لیے بھی پیسے جمع کر رہا ہوں، بالکل فکر نہ کریں آپ، اس کی شادی ایسی دھوم دھام سے کروں گا کہ سب دیکھتے ہی رہ جائیں گے۔ ماں مجھے دعائیں دیتی رہی، وقت گزرتا رہا اور مجھے گئے ہوئے تقریباً 2 سال ہونے والے تھے۔ میں نے صدف، ماں اور بہن تینوں کے لیے تحفے خریدے مگر صدف کے لیے میں نے کچھ خاص چیزیں چنیں، مہنگے کپڑے، زیور اور پرفیوم۔ میں چاہتا تھا کہ اسے دنیا کی ہر خوشی دوں۔ رات کو تنہائی میں تصور کرتا کہ جب میں یہ تحفے اسے دوں گا تو اس کی آنکھیں کیسے چمکیں گی۔ 2 سال مکمل ہونے میں 2 مہینے باقی تھے کہ اچانک مجھے کمپنی سے چھٹی مل گئی۔ ایک پروجیکٹ وقت سے پہلے مکمل ہو گیا تھا اور کمپنی نے مجھے بونس کے ساتھ چھٹی بھی دے دی۔ میں نے فوراً پاکستان کی ٹکٹ کروائی مگر سوچا گھر نہیں بتاؤں گا، جا کر صدف کو سرپرائز دوں گا۔ سارا سامان پیک کیا، دل میں خوشی اور بے تابی کی ایک لہر تھی۔ جہاز میں بیٹھا میں آنکھیں بند کیے یہی سوچتا رہا کہ صدف مجھے دیکھ کر کیسے میرے سینے سے لگے گی۔ رات کے پچھلے پہر ایئرپورٹ سے باہر نکلا تو سرد ہوا کے جھونکے نے استقبال کیا مگر دل کی گرمی کے آگے یہ سردی کوئی حیثیت نہ رکھتی تھی۔ ٹیکسی ڈرائیور نے مسکرا کر پوچھا بڑے دنوں بعد گھر جا رہے ہیں صاحب؟ میں نے فخر سے جواب دیا ہاں بھائی، پورے 2 سال بعد اپنی بیوی کو سرپرائز دینے جا رہا ہوں۔ ٹیکسی شہر کے سنسان سڑکوں پر دوڑتی رہی اور میرا دماغ خیالات کی دنیا میں کھویا رہا۔ آخر کار ٹیکسی گلی میں مڑی، میں نے دور سے اپنے گھر کو دیکھا، سب اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، ظاہر ہے اتنی رات کو سب سو رہے ہوں گے۔ میں نے ٹیکسی گلی کے کونے پر روک دی، پیسے دیے اور سامان اتار کر دبے پاؤں گھر کی طرف بڑھا، جیب سے چابی نکالی اور آہستگی سے تالا کھولا، گیٹ کھول کر اندر داخل ہوا، سامان کونے میں رکھا اور اندرونی دروازہ بھی چابی سے لاک کھولا۔ اندر گہرا اندھیرا اور مکمل خاموشی تھی۔ میں نے موبائل کی ٹارچ جلائی، میں سیدھا اپنے کمرے کی طرف بڑھنا چاہتا تھا جہاں صدف سو رہی ہوگی مگر اچانک میری نظر کچن کی طرف گئی جہاں سے ہلکی سی روشنی آ رہی تھی، جیسے کسی نے صرف چھوٹی لائٹ جلا رکھی ہو۔ مجھے حیرت ہوئی، اتنی رات گئے کچن میں کون ہو سکتا ہے؟ کیا ماں کی طبیعت خراب ہے یا صدف کو کچھ چاہیے ہوگا یا صدف کو بھوک لگی ہے؟ میں دبے پاؤں کچن کی طرف بڑھا، دل ایک انجانے خوف سے دھڑکنے لگا جو خوشی کی دھڑکن سے بالکل مختلف تھا۔ جیسے ہی کچن کے دروازے پر پہنچا جو منظر میں نے دیکھا، میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ میری صدف، میری نازو پلی، میری بیوی کچن کے سرد فرش پر ننگے پاؤں کھڑی یخ پانی سے برتن دھو رہی تھی، ایک پرانی پھٹی ہوئی شال اوڑھے جس سے اس کا جسم سردی سے بری طرح کانپ رہا تھا۔ یہ وہ صدف نہیں تھی جسے میں چھوڑ کر گیا تھا، یہ تو کوئی اور تھی جو کسی سائے کی طرح رات کے اندھیرے میں ڈھل رہی تھی۔ میرے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکلا، میں بس ہکا بکا کھڑا دیکھتا رہ گیا۔ میں جس بیوی کے لیے لاکھوں کماتا رہا وہ یہاں یخ پانی سے برتن مانج رہی تھی، اس کے گال پچکے ہوئے تھے، آنکھوں کے گرد ہلکے تھے سیاہ، اور وہ ہاتھ جو کبھی نرم و نازک تھے آج یخ پانی سے رگڑ کھا کر سرخ اور سخت ہو چکے تھے۔ اس نے جو کپڑے پہن رکھے تھے وہ اتنے پرانے اور پھٹے تھے کہ شاید ہمارے گھر کی نوکرانی بھی نہ پہنتی۔ میرے دماغ میں ایک ساتھ ہزاروں سوال اٹھے، وہ پیسہ جو میں ہر مہینے بھیجتا تھا وہ کہاں جاتا تھا؟ وہ جو خرچ جو میں خاص صدف کے لیے بھیجتا تھا وہ اسے کیوں نہیں ملتا تھا؟ اور وہ نوکرانی جس کے لیے پیسے میں الگ سے بھیجتا تھا ماں نے کیوں نکال دی؟ ماں نے تو کہا تھا کہ وہ رانی بنی رہتی ہے۔ میرے اندر ایک طوفان اٹھ رہا تھا، غصے کا طوفان، بے بسی کا طوفان،
और अपनी मोहब्बत की तौहीन पर शदीद अजियत का तूफ़ान। मैं उसे आवाज़ देने के लिए आगे बढ़ा ही था कि उसी लम्हे शदीद सर्द पानी में बर्तन धोती हुई उसकी बुरी तरह वो कांपते हाथों से एक प्लेट छूटकर फर्श पर गिरी उसके हाथ से और टुकड़े टुकड़े हो गई। शायद उस आवाज़ ने या मेरे वजूद के एहसास ने उसे चौंका दिया। उसने पलटकर मेरी तरफ देखा और फिर मेरी तरफ। उसकी आंखों में पहले एक लम्हे के लिए हैरत और बेयकीनी, और फिर उससे पहले कि वो कुछ कहती या मैं कुछ बोलता, वो बेहोश होकर उसी सर्द फर्श पर गिर गई। मैं चीखते हुए उसकी तरफ लपका और उसे अपने बाजू में भर लिया। उसका जिस्म बर्फ़ की तरह सर्द था और वो इतनी हल्की हो गई थी कि जैसे कई दिनों से पेट भरकर खाना ना खाया हो। मैंने उसे बाजू में उठाया और तेज़ी से अपने कमरे की तरफ दौड़ा। दिल किसी अनोखे खतरे से भर रहा था। कमरे का दरवाज़ा खोला और खोलते ही, अंदर दाखिल होते ही मेरे होश उड़ गए। कमरे की हालत किचन से भी ज़्यादा बदतर थी। बाहर की तरफ खुलने वाली खिड़की का शीशा टूटा हुआ था, जिससे सारी सर्दी अंदर आ रही थी। कमरे में कोई हीटर नहीं था। नीचे एक पुरानी मैली चादर बिछी थी और फर्नीचर भी वो नहीं था जिसके लिए मैंने पैसे भेजे थे, बल्कि वो पुराना सामान था जो हमने स्टोर रूम में फेंक रखा था। मेरा दिमाग घूम गया। मुझे याद आया कि मैंने कई बार माँ से वीडियो कॉल पर कमरा दिखाने को कहा था और माँ ने मुझे हमेशा एक खूबसूरत कमरा दिखाया था। तो क्या वो सब झूठ था? क्या वो कोई और कमरा था? नहीं, मेरी माँ ऐसी नहीं हो सकती। वो ऐसा कैसे कर सकती है? ये सोचकर मैं बेख्तियार चीखा। मेरी चीख सुनकर बराबर वाले कमरे से माँ और मेरी बहन घबराई हुई बाहर निकली और मुझे सदफ को बाजू में उठाए इस हालत में देखकर हक्का बक्का रह गई। तनवीर, तुम कब आए? माँ की आवाज़ में हैरत से ज़्यादा खौफ था। और सदफ को क्या हुआ है? ये बेहोश क्यों है? मेरी बहन भी आंखें फाड़े मुझे और मेरी बाहों में सदफ को बेहाल जिस्म को देख रही थी, मगर मेरा दिमाग उस वक्त मफलूज हो चुका था। मैंने गुस्से और बेयकीनी की हालत में माँ की तरफ देखा। ये सब क्या है अम्मी? मेरी आवाज़ किसी गहरी खाई से आती महसूस हुई। ये कमरा, ये टूटी हुई खिड़की, इसका ये हाल। मैं चीख पड़ा। मैंने सदफ को बिस्तर पर लिटाया, उसके सर्द हाथ अपने हाथों में लेकर रगड़ने लगा। जल्दी से गर्म पानी और कंबल लाओ, मैंने बहन से कहा, जो अब तक सदमे की हालत में खड़ी थी। मेरी पुकार पर वो काम के लिए भाग गई। माँ ने एक कदम आगे बढ़ाया। तनवीर बेटा, पहले मेरी बात तो सुनो। मैंने हाथ उठाकर उन्हें रोक दिया। क्या सुनूं अम्मी, क्या सुनूं? आप मुझे पिछले 2 साल से झूठ बोल रही थी। आप मुझे वीडियो कॉल पर कौन सा कमरा दिखाती थी? माँ की नज़र झुक गई। वो तो तुम्हारी बहन का कमरा था। मैंने सोचा तुम परेशान हो जाओगे, इसलिए ख़ास नहीं बताया। मैंने जहरीली हंसी में जवाब दिया। मैं परेशान हो जाता? मैं तो बल्कि पागल हो जाता अगर मुझे मालूम होता कि मेरी बीवी इस जहन्नम में रह रही है। वो पैसा कहाँ गया माँ, जो मैं हर महीने सदफ के लिए भेजा करता था? माँ ने कहा, तुम किसके लिए कमाते हो? तुम्हारी माँ हूँ मैं, मेरा हक है तुम्हारी कमाई पर। माँ की आवाज़ में बेधड़की थी। मैं बेबसी से सदफ के चेहरे को देखकर बोला, आपका हक है अम्मी, मेरा सब कुछ आपका है, लेकिन उसका क्या कसूर था? उसका पैसा आपने क्यों छीना? इतने में मेरी बहन कंबल ले आई। मैंने जल्दी से सदफ को कंबल में लपेटा। वो अभी बेहोशी में थी, उसका जिस्म कांप रहा था। मैंने अपनी बहन की तरफ देखा। तुम तो उसकी सहेली बनी फिरती थी ना? मुझे कहती थी अम्मी सदफ का बहुत ख्याल रखती हैं। तुमने भी ये सच नहीं बताया? मेरी बहन ने घबराकर माँ की तरफ देखा और फिर नज़रें झुका ली। भाई, वो अम्मी कहती थी कि ये आप पर जादू कर रही है, आपको छीन लेगी, ये अच्छी नहीं है। मेरे सर पर जैसे किसी ने हथौड़ा मार दिया हो। जादू? ये मासूम लड़की जादू करेगी? और आप लोग मान गए सिर्फ इसलिए कि ये जहेज़ नहीं लाई थी? माँ आप खुलकर सामने आ गई। हाँ, नहीं लाई थी जहेज़, खाली हाथ आई थी। और ये समझो कि तुमने कुछ छीन लिया है इसने सब कुछ मेरा। मेरी बुराइयां करती थी पूरा दिन तुमसे। मैं चीख पड़ा, झूठ बोल रही हैं आप। मैं हर रोज़ उससे बात करता था, उसने आज तक आपकी कभी शिकायत नहीं की। वो हमेशा कहती थी आप उसे बेटियों की तरह रखती हैं। उसी शोर में सदफ को होश आना शुरू हुआ। उसने आहिस्ता से आंखें खोली और मुझे सामने पाकर उसकी आंखों में खुशी की जगह शदीद खौफ उभर आया। वो उठने की कोशिश करने लगी। तनवीर, आप यहाँ कैसे आए? मुझे मारेंगी। मम्मा प्लीज़ आप चले जाएं। वो बुरी तरह कांप रही थी। नहीं सदफ, मैं आ गया हूँ, अब तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा। मैंने उसे सीने से लगाया। ये मंजर देखकर माँ के तन बदन में आग सी लग गई। देखो, अभी भी इससे तुम्हें मेरे खिलाफ ही तुम्हें भड़का रही है। छोड़ दो उसे, ये तुम्हारे काबिल नहीं है। मैंने सदफ को मजबूती से थाम लिया और एक फैसला कुन नज़र माँ पर डाली। बस अम्मी, बहुत हो गया। मेरी आवाज़ इतनी सर्द थी कि माँ भी एक लम्हे के लिए ठटक गई। आपने जो करना था कर लिया, अब मैं वो करूँगा जो मुझे करना है। मैंने सदफ को कमरे में लाकर सीधा बिस्तर पर लिटाया। वो अभी भी नीम बेहोशी में कांप रही थी। माँ पीछे पीछे कमरे में आ गई। देखो तनवीर, तुम गलत समझ रहे हो। उसने मुझे खुद कहा था कि उसे नौकरानी की ज़रूरत नहीं, वो सारा काम खुद करेगी।
میں نے پلٹ کر ماں کو دیکھا۔ یہ ٹوٹی ہوئی کھڑکی، اس کا بھی اس نے خود ہی کہا ہوگا نا کہ آپ مت بنوائیں۔ ماں جھنجھلا کر بولی، تو کیا ہوا؟ ٹوٹ گئی ہے، یہ تو بنوا لیں گے۔ تم آ گئے ہو نا، اب بنوا دو۔ اس میں اتنی چیخنے کی کیا بات ہے؟ میں بس ہنس پڑا۔ چیخنے کی بات ہے امی، آپ نے اسے اس جہنم میں رکھا اور میں وہاں سمجھتا رہا کہ میری بیوی رانی بن کر رہ رہی ہے۔ اتنے میں صدف کو تھوڑا ہوش آیا۔ اس نے آنکھیں کھولی اور مجھے ماں اور آپس میں بحث کرتے دیکھا تو اس کی آنکھوں میں دہشت دوڑ گئی۔ وہ کمزور ہاتھوں سے میرا بازو پکڑنے کی کوشش کرنے لگی۔ تنویر بس کر دیں پلیز، امی جی کو کچھ مت کہیں، سب میری غلطی ہے، میں ان کا خیال نہیں رکھ سکی۔ اس کی بات سن کر میرا دل کٹ کر رہ گیا۔ میں نے اس کا سرد ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ تم چپ کرو صدف، ایک لفظ نہیں بولو گی تم۔ میں نے اپنی بہن سے پانی کا گلاس لیا اور صدف کو پلانے کی کوشش کی۔ میری بہن روتے ہوئے بولی، امی نے کہا تھا کہ اگر میں نے آپ کو سچ بتایا تو آپ ناراض ہوں گے، آپ کام چھوڑ کر آ جائیں گے، پھر ہمارا خرچہ کیسے چلے گا؟ میں نے گلاس ایک طرف رکھا اور سیدھا اپنی بہن کی طرف دیکھا۔ خرچہ؟ میں چیخ پڑا، تم لوگوں کو خرچے کی پڑی تھی اور یہاں اس کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ میں تو ہر مہینے اس کے لیے خاص خرچے کے لیے پیسے بھیجتا تھا، وہ کہاں گئے؟ وہ بھی خرچ میں لگ گئے کیا؟ میں نے پوچھا۔ میری بہن نے فوراً ماں کی طرف دیکھا اور نظریں پھیر لی۔ ہاں، ماں کی آواز میں اب بے دھڑکی تھی۔ رکھ لیے میں نے وہ پیسے، کیا کرتی پھر؟ اس کے ماں باپ نے تو اسے ایک دھاگا بھی نہیں دیا تھا۔ میں خاموش ساکت رہ گیا۔ یہ وہ سچ تھا جس کے لیے میں تیار نہیں تھا۔ کیا مطلب ہے آپ کا امی؟ میں نے پوچھا۔ ماں نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، مطلب یہ ہے کہ خالی ہاتھ آئی تھی اور خالی ہاتھ ہی رہے گی۔ تمہاری بہن کی شادی کرنی ہے، میں اس کے جہیز کے لیے جمع کر رہی تھی وہ پیسے۔ تم اندھے ہو گئے ہو بیوی کی محبت میں، لیکن میں نہیں ہوئی۔ مجھے اپنی بیٹی کے مستقبل کی فکر ہے۔ میرے سر پر جیسے کسی نے آسمان گرا دیا ہو۔ آپ نے میری بیوی کے حق کے پیسے اپنی بیٹی کے جہیز کے لیے چرا لیے۔ میں کمزور آواز میں بولا، چوری نہیں، میرا حق ہے۔ امی نے کہا کہ اگر میں نے آپ کو سچ بتایا تو آپ ناراض ہوں گے، آپ کام کو چھوڑ کر آ جائیں گے، پھر ہمارا خرچ کیسے چلے گا؟ میں نے ایک گلاس سائڈ پر رکھا اور اپنی بہن کی طرف دیکھا۔ خرچہ؟ میں چیخ پڑا۔ تم لوگوں کو خرچے کی پڑی تھی اور یہاں اس کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ میں تو ہر مہینے اس کے لیے خاص خرچے کے لیے پیسے بھیجتا تھا، وہ کہاں گئے؟ وہ بھی خرچ میں لگ گئے کیا؟ میں نے پوچھا۔ میری بہن نے فوراً ماں کی طرف دیکھا اور نظریں پھیر لی۔ ہاں، ماں کی آواز میں بے دھڑکی تھی۔ رکھ لیے میں نے وہ پیسے، کیا کرتی پھر؟ اس کے ماں باپ نے تو اسے ایک دھاگا بھی نہیں دیا تھا۔ میں ساکت رہ گیا۔ یہ وہ سچ تھا جس کے لیے میں تیار نہیں تھا۔ کیا مطلب ہے امی آپ کا؟ میں نے پوچھا۔ ماں نے میری نظروں میں آنکھیں ڈال کر کہا، مطلب یہ ہے کہ خالی ہاتھ آئی تھی اور خالی ہاتھ ہی رہے گی۔ تمہاری بہن کی شادی کرنی ہے، اس کے لیے میں نے پیسے جمع کیے ہیں۔ وہ پیسے؟ تم اندھے ہو گئے ہو بیوی کی محبت میں، لیکن میں نہیں ہوئی۔ مجھے اپنی بیٹی کے مستقبل کی فکر ہے۔ میرے سر پر جیسے کسی نے آسمان گرا دیا ہو۔ آپ نے میری بیوی کے حق کے پیسے اپنی بیٹی کے جہیز کے لیے چرا لیے۔ میں کمزور آواز میں بولا، چوری نہیں، میرا حق ہے، میرا تمہاری کمائی اور تمہاری بہن کا بھی حق ہے۔ یہ منحوس تو ویسے بھی کسی کام کی نہیں ہے، نہ اس نے کوئی خوشخبری سنائی 2 سال میں، اور یہ الزام اتنا گہرا تھا کہ میں اپنے ہوش کھو بیٹھا۔ امی، میں چیخا، خدا کا خوف کریں، اب کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کیا آپ کو اندازہ بھی ہے؟ ماں نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں تنویر، یہ تمہارے قابل نہیں ہے، یہ بانجھ ہے، یہ تمہیں کبھی اولاد نہیں دے سکتی۔ میں تمہاری دوسری شادی کروا دوں گی جو تمہارے لیے چاند جیسا بیٹا لائے گی اور جہیز بھی بھر کر لائے گی۔ ماں کے یہ الفاظ زہر میں ڈوبے تیر کی طرح میرے سینے میں اترتے چلے گئے، اور صدف جو اب مکمل ہوش میں آ چکی تھی بستر پر خاموش سسکیاں لے رہی تھی۔ وہ بالکل ساکت ہو گئی تھی، جیسے لفظوں نے اس کی روح ہی کھینچ لی ہو۔ اس کی آنکھوں میں جو تھوڑا بہت آنسو تھے وہ بھی خشک ہو گئے، بس ایک خالی نظر دیوار کی طرف گھور رہی تھی۔ مجھے لگا وہ زندہ نہیں رہی، اس کی روح مر گئی ہے اور اس کی موت کا ذمہ دار میں ہوں۔ میری آواز اٹھ گئی، آپ نے ایسا کیوں کیا اس مظلوم کے ساتھ؟ پہلے جہیز نہیں دیا اور پھر اس کے ساتھ یہ سب کیا؟ ماں نے کندھے اچکائے۔ کیوں کیا؟ اس کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ ان کی آواز میں نفرت ہی نفرت تھی۔
جہیز کی کوئی چیز نہیں لے کر آئی اور ہر چیز پر اپنا حق جماتی ہے۔ یہ چیز میری ہے، وہ چیز میری ہے، اب اس کے ساتھ ایسا ہی ہونا تھا۔ ماں نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، تم جاؤ، میں تمہاری دوسری شادی کروا دوں گی، خوش رہنا۔ وہ ہنس پڑی۔ میں نے اپنی ماں کے سامنے گڑ گڑا کر کہا، آپ کو احساس ہے آپ نے کیا کہہ دیا ہے؟ ماں ہنس کر بولی، بالکل میں ٹھیک کہہ رہی ہوں، یہ تمہارے قابل نہیں ہے۔ میں نے اپنی بہن کی طرف دیکھا جو کونے میں کھڑی کانپ رہی تھی۔ تم بھی یہی سمجھتی ہو؟ میری بہن نے نظریں چراتے ہوئے کہا، بھائی، امی ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ میں چیخ پڑا، دور ہو گیا تھا میں۔ ارے میں تو تم لوگوں کے لیے ہی کماتا تھا، تمہاری شادی کے لیے پیسے جمع کر رہا تھا اور تم نے میری بیوی کو اذیت تک پہنچا دیا۔ میری بہن رونے لگی، بھائی مجھے معاف کر دیں، امی کہتی تھی میں نے سچ بتایا تو وہ مجھے گھر سے نکال دیں گی۔ وہ کہتی تھی یہ جادوگرنی ہے، اس نے آپ پر قابو کر لیا ہے۔ میں نے اپنا سر پیٹ لیا، جادو؟ اس کی معصومیت کو تم لوگوں نے جادو کا نام دے دیا اور اس کی خدمت کو تم لوگوں نے غلامی سمجھ لیا۔ صدف نے اس شور پر ہلکی سی چیخ نکالی اور میری طرف دیکھا۔ میں نے اس کو اپنے بازوں میں اٹھایا، اپنے سینے سے لگایا اور کسی پرندے کے بچے کی طرح کانپ رہی تھی۔ میں نے اسے مضبوطی سے تھام کر ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، امی کسی کی بیٹی کو لا کر یوں ذلیل نہیں کرتے۔ میری آواز میں اب کوئی لرزت نہیں تھی، صرف فیصلہ تھا۔ یہ میری بیوی تھی اور آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ اس کا خیال رکھیں گی۔ ماں نے غصے سے مجھے دیکھا۔ وعدہ؟ کیسا وعدہ؟ جب اس نے بیوی ہونے کا حق ادا نہیں کیا۔ میں نے پوچھا، اس نے کون سا حق ادا نہیں کیا؟ کیا وہ آپ کی خدمت نہیں کرتی تھی؟ کیا؟ میں نے اس سے پوچھا، کون سا حق ادا نہیں کیا؟ کیا وہ گھر کا سارا کام نہیں کرتی تھی؟ ماں نے کہا، وہ سب تو اس کا فرض ہے، اس کے بدلے میں جو تم پیسے بھیجتے ہو وہ میں لے لیتی تھی، تو کیا غلط ہے اس میں؟ میں بے بس ہو کر بولا، آپ نے ایک دن بھی اس کا خیال نہیں رکھا، ایک دن بھی نہیں۔ میری بہن جو اب تک رو رہی تھی بولی، بھائی پلیز امی کو کچھ نہ کہیں۔ میں نے اسے دیکھا، کیوں نہ کہوں؟ آپ ہی تو جانتی ہو انہی پیسوں سے تمہارا جہیز بن رہا تھا جو میری بیوی کا حق تھا۔ تمہیں شرم نہیں آئی کہ وہ زیورات پہن کر جو اس کے آنسوں سے خریدے گئے تھے؟ میری بہن ساکت رہ گئی۔ آپ کو کیسے پتا؟ میں نے تلخ لہجے میں کہا، مجھے سب پتہ چل گیا ہے۔ جب میں نے اسٹور روم میں نئے بکسے دیکھے جن میں تمہارا نام لکھا تھا، میں نے تب ہی سمجھ لیا تھا کہ میرے ساتھ کیا کھیل کھیلا گیا ہے۔ ماں اب آگے بڑھی، ہاں تو کیا ہوا؟ میری بیٹی کا حق ہے تمہاری کمائی پر، اتنا کیا برا کیا میں نے؟ نہیں امی، میں نے صدف کو اور زور سے تھاما، اس کا حق سب سے پہلے ہے کیونکہ یہ میری بیوی ہے۔ شریعت نے مجھے اس کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے، آپ کو بھی ذمہ دار ٹھہرایا ہے، لیکن میں نے آپ کا حق، اس کا حق مار کر ادا نہیں کرنا۔ میں نے صدف کو سہارا دے کر کھڑا کیا، وہ بمشکل اپنے پیروں پر کھڑی ہو پا رہی تھی۔ امی وہ پیسے کہاں ہیں جو صدف کے لیے بھیجے تھے؟ مجھے وہ سارے ابھی اسی وقت چاہیے۔ میں نے آخری بار پوچھا۔ کیسے پیسے؟ کوئی پیسہ نہیں ہے میرے پاس، سب خرچ ہو گیا تمہاری بہن کے جہیز پر۔ میں نے ایک لمبی سانس لی، ٹھیک ہے امی، اور صدف کو سہارا دے کر دروازے کی طرف قدم بڑھایا۔ ماں نے وہ کیا جس کی مجھے توقع نہیں تھی، وہ دوڑ کر آئیں اور اپنی چادر میرے پیروں پر بچھا کر بیٹھ گئیں۔ تنویر رک جا میرے بیٹے، مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ اس عورت کے پیچھے اپنی ماں کو ذلیل نہ کرو، وہ رو رہی تھی۔ میں مر جاؤں گی صدمے سے اگر تم چلے گئے۔ لوگ کیا کہیں گے کہ بیوی نے آتے ہی بیٹے کو چھین لیا۔ میں نے اکثر کو دیوار کا سہارا دیا اور ماں کے سامنے بیٹھ گیا۔ امی لوگ کیا کہیں گے یہ آپ اب بھی سوچتی ہیں؟ جب آپ کسی کی بیٹی پر ظلم کر رہی تھی آپ نے اس کے ساتھ انصاف نہیں کیا۔ ماں کے آنسو تھمے، تو اب تو کر لیتی ہوں نا، ایسے یوں رکھو، میں کچھ نہیں کہوں گی اسے۔ میں نے ماں کی آنکھوں میں دیکھا، وہاں پچھتاوا نہیں تھا، صرف ضد تھی، مجھے اپنے قابو میں رکھنے کی ضد۔ امی آپ اب بھی نہیں سمجھ رہی۔ میں نے کہا، آپ کو اس بات کا دکھ نہیں ہے کہ آپ نے ظلم کیا، آپ کو اس بات کا غصہ ہے کہ میں اس کے لیے آپ کو چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ ماں نے چادر اٹھائی اور کھڑی ہو گئی، ان کے چہرے پر وہی سختی واپس آ گئی۔ تو ٹھیک سمجھا تم نے، اس جادوگرنی نے تم پر ایسا جادو کیا ہے کہ تمہیں اپنی ماں اور بہن نظر نہیں آ رہی۔ میں نے صدف کا ہاتھ پکڑا اور بس امی، میں نے آپ کی بہت سن لی، میں ابھی اور اسی وقت یہ گھر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ میں نے صدف کا ہاتھ تھاما اور اسے اپنے ساتھ لیے کمرے سے باہر نکلنے لگا۔ تو میری بہن راستے میں آ گئی، بھائی خدا کے لیے ایسا نہ کریں، صبح تک رک جائیں، لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے؟ میں نے اسے راستے سے ہٹایا، لوگوں کی پرواہ تب کرنا جب میری بیوی اس ٹوٹی کھڑکی والے کمرے میں کانپ رہی تھی۔ ماں پیچھے سے چلائی، تنویر اگر آج تم اس چوکھٹ سے باہر گئے تو سمجھ لو تمہاری ماں تمہارے لیے مر گئی۔ یہ ان کا آخری حربہ تھا، لیکن میں اپنا فیصلہ کر چکا تھا۔ امی آپ نے مجھے پہلے ہی مار دیا تھا، اب آپ نے میری امانت میں خیانت کی تھی،
میں نے پیچھے मुड़ कर भी नहीं देखा और सदफ को लेकर उस घर से बाहर निकल आया। रात की हवा ने जैसे हमारे जिस्मों को छुआ। सदफ, जो पहले ही निढाल थी, पूरी तरह कांपने लगी। उसने मेरी तरफ सदमा ज़दा नज़रों से देखा। उसकी आंखों में आंसू नहीं थे, बल्कि गहरा सदमा था। तनवीर, ये आपने क्या किया? उसकी आवाज़ में मुश्किल से निकल रही थी। अम्मी जी, वो क्या कहेंगी? वो मुझे वापस ले चलें, मैं उनसे माफ़ी मांग लूँगी। सब मेरी गलती है। मैंने उसे चुप करवाया। नहीं सदफ, अब कोई माफ़ी नहीं। मैंने माँ को नहीं छोड़ा, मैंने जुल्म को छोड़ा है और तुम्हारी कोई गलती नहीं है। गलती मेरी है कि मैंने तुम्हें उन लोगों के भरोसे पर छोड़ दिया। मैंने उसे सहारा देते हुए गली के किनारे तक लाया। सड़क बिल्कुल सुनसान थी, दूर दूर तक कोई सवार नज़र नहीं आ रहा था। सदफ के पाँव नंगे थे और ठंडे फर्श पर रहने की वजह से सुन्न हो चुके थे। वो ठीक से चल भी नहीं पा रही थी। फिर मोहब्बत से मैंने उसे रिक्शे में बिठाया। भाई, अस्पताल ले चलो। रिक्शे वाले ने हैरत से हम दोनों को देखा, मगर कुछ कहे बगैर रिक्शा स्टार्ट कर दिया। सदफ ने मेरा हाथ पकड़ लिया। अस्पताल क्यों? मैं ठीक हूँ। तनवीर, मुझे बस घर ले चलो। मैंने उसका ठंडा हाथ अपने हाथों में लेकर रगड़ते हुए कहा, हम अस्पताल ही जा रहे हैं, तुम ठीक नहीं हो और अब से तुम्हारा हर फैसला मैं करूँगा। तुमने बहुत बर्दाश्त कर लिया। अस्पताल के इमरजेंसी रूम में जब डॉक्टर ने सदफ को देखा तो उसके चेहरे पर तशवीश नुमायाँ थी। उनकी हालत बहुत ख़राब है, उन्हें शदीद कमज़ोरी और नमूनिया की अलामत हैं। आपने उन्हें अस्पताल लाने में इतनी देर क्यों की? मैं क्या बताता कि देर मैंने नहीं, देर तो मेरी माँ ने की थी, जो मेरे ही पैसों पर ऐश करती रही और मेरी बीवी को भूखा रखा। डॉक्टर साहब, प्लीज़ उसे बचा लें, ये बहुत कमज़ोर हो गई है। डॉक्टर ने फ़ौरन उसे दाखिल कर लिया और ज़रूरी ड्रिप्स और इलाज शुरू कर दिया। मैं वहाँ कॉरिडोर के एक बेंच पर गिर सा गया। मेरे कानों में माँ के अल्फाज गूंज रहे थे, उसके साथ ऐसा ही होना चाहिए था। ये बांझ है। या अल्लाह, मैंने क्या गुनाह ऐसा किया था कि जिसकी सज़ा मेरी मासूम बीवी को मिल रही थी? मैंने फ़ौरन ही फ़ोन निकाला और अपने एक दोस्त को कॉल की, जो प्रॉपर्टी का काम करता था। यार, मुझे आज रात एक छोटा सा कमरा किराए पर चाहिए, कुछ भी हो, बस साफ़ सुथरा हो। वो हैरान हुआ। तनवीर, तुम कब आए इतनी रात को? सब खैरियत आफियत है? मैंने कहा, हाँ सब खैरियत आफियत है। सब तुम इंतज़ाम करो, बस मैं सुबह पैसे दे दूँगा ना। तो उसे देखता रहा, उसके पास बैठा रहा। उन 2 सालों में उसके चेहरे की सारी रौनक कहाँ चली गई थी? जब वो जागती तो मुझे देखकर डर जाती। अम्मी जी नाराज़ होंगी। मैं मुस्कुराकर उसका हाथ चूमता। अब कोई नाराज़ नहीं होगा, अब सिर्फ तुम और मैं। तीसरे दिन डॉक्टरों ने उसे डिस्चार्ज कर दिया। मैं उसे रिक्शे पर बिठाकर उसके लिए नए किराए के मकान में ले आया, जिसका इंतज़ाम मेरे दोस्त ने किया था। एक छोटा सा 2 कमरों का मकान, बिल्कुल खाली, एक चटाई तक नहीं थी। सदफ ने खाली घर को देखा और फिर मुझे देखा। तनवीर, मैं उसे सहारा देकर अंदर तक ले आया। वो बोली, मैं नहीं चाहती थी कि मेरी वजह से आपका अपनी माँ से रिश्ता ख़राब हो। सदफ, मैंने उसके कंधों पर हाथ रखा। अम्मी जो कर रही हैं वो उनका अमल है, मैं अपना अमल ख़राब नहीं करूँगा। मैंने उसी महीने उसके अकाउंट में माँ के लिए ख़र्च भी भेज दिया। सदफ हैरान रह गई। इतना सब कुछ होने के बाद भी? हाँ, मैंने कहा, क्योंकि वो मेरी माँ है, ये मेरा फ़र्ज़ है। लेकिन तुम्हारा सुकून भी मेरा फ़र्ज़ है, मैं दोनों को साथ लेकर चलूँगा। कुछ माह गुज़रे, मेरी बहन की शादी की तारीख आ गई। एक दिन उसने मुझे छुपकर फ़ोन किया और वो रो रही थी। भाई, अम्मी ने मेरी शादी तय कर दी है, वो मुझे कह रही हैं कि आप उस शादी पर नहीं आएंगे। मैंने कहा, तुम बस तैयारी करो, मैं आऊँगा और तुम्हारा सारा जहेज़ भी मैं ही दूँगा। वो रोते हुए बोली, भाई, आपने अम्मी के भेजे हुए पैसों से सब बना लिया है। अम्मी ने आपके वही पैसे जो सदफ के थे। मैंने कहा, खैर कुछ नहीं होता, तुम्हारा भी मुझ पर हक है। मैं वो पैसे नहीं लूँगा, मैं अपनी नई कमाई से तुम्हारी शादी करूँगा। अम्मी को कह देना तनवीर अपनी बहन को खाली हाथ रुखसत नहीं करेगा। मैंने दिन रात मेहनत की। सदफ से भी कहा, सदफ, मेरी बहन की शादी है, मुझे उसके लिए तोहफे लेने हैं। सदफ ने मुस्कुराकर अपना वो छोटा सा सोने का लॉकेट जो उसके गले में था, उसने मुझे उतार कर देने लगी। मैंने कहा, नहीं सदफ, अब से तुम्हारी चीज़ें तुम्हारी ही रहेंगी। मैं कमा रहा हूँ ना, मैंने अपनी बहन की शादी पर सारा खर्च खुद किया। शादी वाले दिन मैं और सदफ साथ गए। अम्मी ने जैसे ही हम दोनों को देखा, मुंह फेर लिया। अम्मी ने कहा, इस औरत को ले आए हो मुझे जलाने के लिए? सदफ ने पाँव छूने की कोशिश की, लेकिन अम्मी पीछे हो गई और मुझसे कहा कि दफ़ा हो जाओ यहाँ से। हम दोनों ने अपनी बहन को प्यार किया और खामोशी से वापस आ गए। सदफ रास्ते में फिर रो रही थी। ये आपकी माँ है तनवीर, वो कितनी नाराज़ है। मैंने उसे सीने से लगाया। वो मेरी माँ है, गुस्सा भी उनका हक है, लेकिन इंसाफ करना मेरा फ़र्ज़ है। ज़िंदगी आगे बढ़ने लगी। हम इतने छोटे से घर में बहुत खुश थे। अल्लाह ने हमारी सुन ली थी। वो मेरी माँ है, गुस्सा भी उनका है, उनका हक है, लेकिन इंसाफ करना मेरा फ़र्ज़ है। ज़िंदगी आगे बढ़ने लगी। हम अपने छोटे से घर में बहुत खुश थे
اور پھر اللہ نے ہماری سن لی۔ صدف امید سے تھی۔ یہ خبر میرے لیے دنیا کی سب سے بڑی خوشی تھی۔ جب میں نے یہ خبر فون پر ماں کو سنائی تو وہ خاموش رہی، پھر بولی وہ چڑیل ہی ہوگی نا جس نے تمہیں مجھ سے چھین لیا۔ اللہ جانے میں نے غصے سے فون بند کر دیا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں ماں کو خرچہ بھی بھیجتا رہوں گا، لیکن ان کے دل کی نفرت کا علاج میرے پاس نہیں ہے۔ وقت گزرتا گیا، اللہ نے ہمیں بیٹے سے نوازا۔ میں نے اپنے بیٹے کو گود میں اٹھایا تو میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ یہ وہی صدف تھی جسے میری ماں بانجھ کہتی تھی۔ آج اللہ نے اس کی گود بھر دی۔ میری ماں کے الفاظ کا خاموش جواب دے دیا۔ میں نے صدف کا ماتھا چوما۔ اس نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی خوشی دی ہے۔ جب ماں کو پوتے کی خبر ملی تو وہ دیکھنے نہیں آئی، مگر میری بہن چھپ کر ہم سے ملنے آئی۔ وہ اپنے بھتیجے کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ بھائی، امی آج بھی آپ کو یاد کر کے روتی ہیں، لیکن ان کی ضد ان کی نفرت سے بڑی ہے۔ میں نے ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ آپ ہی ان سے کہنا، تنویر آج بھی ان کا وہی لاڈلا بیٹا ہے، بس انہیں انصاف کرنا نہیں سیکھا۔ مجھے اللہ سے اجر لینا ہے، اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ آج میرا بیٹا 5 سال کا ہے، ہم اپنے نئے گھر میں خوشی خوشی رہتے ہیں۔ میں آج بھی اپنی ماں کو ہر مہینے باقاعدگی سے خرچہ بھیجتا ہوں، ان سے ملنے بھی جاتا ہوں۔ وہ مجھ سے ٹھیک سے بات نہیں کرتی، آج بھی مجھے اچھا نہیں جانتی۔ وہ سمجھتی ہیں کہ میری بیوی نے مجھے قابو کر لیا ہے، لیکن مجھے اس سے غصہ نہیں آتا، کیونکہ اگر مجھے اللہ سے اجر لینا ہے تو مجھے اللہ کے حکم پر چلنا ہوگا، اور اللہ کا حکم انصاف ہے۔ میں نے اپنی ماں کو ناراض ضرور کیا، لیکن میں نے کسی کی بیٹی کو جہنم میں جلنے نہیں دیا اور اس کا حق پامال نہیں ہونے دیا، اور یہی میرا سکون ہے، یہی میری فتح ہے، اور میں نے ایک مرد ہونے کا حق ادا کرنے کی کوشش کی ہے۔